मेरा व्लॉग आप देख रहे हैं। मेरा व्लॉग मैं हूं अता मोहम्मद तबस्सुम। उस दिन नवाज शरीफ को जो है वो एटीसी कोर्ट में पेश किया जाना था और सुबह सवेरे से एटीसी कोर्ट के बाहर कराची में पीआईडीसी हाउस के करीब जो है हज़ारों लोग जमा थे और मुशर्रफ दौर था, मुशर्रफ का मार्शल्ला था और उस दौर में मियां नवाज शरीफ की हुकूमत को ख़त्म करके और उन्हें पहली मर्तबा अदालत में एटीसी कोर्ट में दहशतगर्दी के मुकदमे में उन्हें पेश किया जा रहा था। तो जिस वक्त मियां नवाज शरीफ को गाड़ी में लेकर आए, बख्तर बंद गाड़ी में, और उससे जब उन्होंने सर निकाल कर देखा तो वो मुझे एक मुरझाए हुए फूल की तरह लगे और ऐसे मुरझाए हुए जिनका चेहरा सता हुआ था और वो बिल्कुल पुरमज़दा हालत में थे। तो उस सूरत में नवाज शरीफ ने एक नज़र महकमे को देखा, लोगों के नारे बुलंद हुए और मियां नवाज शरीफ का कुछ हौसला हुआ और उन्होंने हाथ हिलाया। ये मेरी नवाज शरीफ से दूसरी मुलाकात थी जो एक अवामी मंजर में मैंने उनको देखा। इससे पहले मियां नवाज शरीफ की जब एक बार हुकूमत ख़त्म की गई थी तो वो आवारी टावर्स में आए थे और आवारी टावर्स में उस जलसे में बहुत सारे लोग थे और वो ये तवक्का कर रहे थे कि मियां नवाज शरीफ जो है कोई जारहाना इक़दाम का ऐलान करेंगे, कोई ऐसा बयान देंगे, कोई ऐसी तकरीर करेंगे जिससे लोग जो उस फैसले पर मुतमईन नहीं थे वो नवाज शरीफ के जो है वो हामी, वो खुश होंगे और वो कोई तहरीक चलाएंगे। लेकिन मैंने देखा कि मियां नवाज शरीफ जो है उस मौके पर भी बहुत खामोश रहे और उन्होंने एक बहुत ही सर्द सी तकरीर की जिससे लोगों के दिलों पर मायूसी फैल गई। हाउस के अंदर जाकर वहाँ पर जो लोग मुलाकाती मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करके आते थे और उनका हाल भी सुना। तो एक बार हम जब गए तो मेरे साथ मुमताज़ सहाफ़ी मोहम्मद अली खालिद थे और मोहम्मद अली खालिद के मुख्तार कन्होरी से जो है बहुत अच्छे ताल्लुक़ात थे। उस ज़माने में मुख्तार कन्होरी जो है मुस्लिम लीग हाउस में बैठा करते थे। तो हम गए तो उस वक्त चंद पहलवान नमा अफराद जो है वहाँ मौजूद हुए और उन्होंने जब मुख्तार कन्होरी ने उनसे पूछा कि हाँ भाई मियाँ साहब से मुलाकात हो गई, तो उन्होंने कहा हाँ मियाँ साहब से मुलाकात हो गई और आज हमने उनको खूब भर के ज़बरदस्त अच्छा नाश्ता कराया, बहुत खाने वाने उनको खिलाए और सिरिप आए उनके लिए लेके गए थे, मुरगन खाने लेके गए थे, उनकी पसंद के खाने लेके गए थे। नवाज शरीफ को मैंने जब भी ऑब्ज़र्व किया वो ऐसे लीडर के तौर से कभी नज़र नहीं आए जो अवाम में एक कस्माती क़ुव्वत रखते हों, अवाम में एक वलवला पैदा कर सकते हों और कोई ऐसा रहनुमाई कर सकते हों जिससे अवाम जो है वो उन्हें 3 बार इक़्तिदार मिला, लेकिन तीनों बार इक़्तिदार के अंदर जो है वो कोई ऐसा अच्छा इक़दाम जो है वो नहीं कर सके, मुल्क को सही सिमत पर नहीं ला सके। अलावा उनके एक ही जहन में है कि वो लोगों को कर्ज़े दें, लोगों को लैपटॉप दें, उन लोगों को पीली टैक्सियाँ दें, लोगों को इस तरीके के वो कर्ज़ देने वाला एक उनका जहन है। मुल्क को संवारने बनाने वाला जहन नहीं है। उन्होंने मुल्क संवारने के लिए डैम बनाने का वादा किया था लेकिन वो डैम भी नहीं बन सके। मुल्क के अंदर जो मवासलाती तरक्की की है, मोटरवेज़ जो बने हैं, वो नवाज शरीफ का एक कारनामा है, लेकिन उसमें भी जो लोग कहते हैं बहुत सारे ऐसे मामलात थे जो उनकी दिलचस्पी का बाइस थे जिसकी वजह से उन्होंने इन मंसूबों को आगे बढ़ाया। मियां नवाज शरीफ जो है वो एक बार फिर पाकिस्तान आ रहे हैं और कहा ही जा रहा है कि वो सऊदी अरब से वापसी पर लंदन के अंदर एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर वो पाकिस्तान आमद का अपना प्रोग्राम वाज़े करेंगे
اور اس پروگرام کے آنے کے ساتھ ہی پنجاب میں اور خاص طور سے لاہور میں میاں صاحب کے استقبال کی تیاریاں ہوں گی۔ تو میاں نواز شریف جو ہے اس وقت 75 برس کے ہو گئے ہیں۔ دسمبر جو 2023 ہے اس میں وہ 75ویں سالگرہ اپنی جو ہے وہ منائیں گے۔ اور میاں نواز شریف کے سفر کا جائزہ لیا جائے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ میاں صاحب کے والد جو ہیں میاں محمد شریف، وہ 1948 میں امرتسر سے جو ہے وہ پاکستان آئے تھے، اور اس وقت ان کے پاس کوئی بہت زیادہ دولت اور بہت زیادہ سرمایہ بھی نہیں تھا۔ انہوں نے ایک چھوٹی سی بھٹی لگائی تھی جس میں وہ لوہا پگھلانے کا کام کرتے تھے، اور اس میں ان کے بھائی جو تھے وہ بھی ان کی معاونت کرتے تھے۔ تو یوں یہ جو سلسلہ جو ہے ان کا چلا، اور 1960 کی دہائی میں میاں شریف نے جو ہے وہ اتفاق فاؤنڈری جو ہے وہ قائم کر لی تھی۔ بہرحال میاں شریف جو تھے وہ ایک بہت محنتی اور ویژنری آدمی تھے۔ انہوں نے اپنے بھائیوں کو ساتھ ملا کر ایک بہت بڑی امپائر اور ایک بہت بڑی صنعتی اسٹیٹ کا انہوں نے جو ہے وہ سنگ بنیاد رکھا، اور وہ ترقی بھی کرتی گئی۔ تو پھر یہ ہوا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جب 1972 میں اقتدار میں آئے تو انہوں نے نیشنلائزیشن کی پالیسی شروع کی، اور انہوں نے گھی کے کارخانے، صنعتیں، بینکوں کو، انشورنس کمپنیوں کو سب کو نیشنلائز کر دیا، اسکولوں کو نیشنلائز کر دیا۔ تو اسی کے اندر جو ہے ان کی جو اتفاق فاؤنڈری جو ہے اس کو بھی نیشنلائز کر لیا گیا۔ تو اس کے بعد میاں شریف صاحب کے ذہن میں یہ خیال پیدا ہوا کہ ملک کے اندر جو اصل اقتدار ہے وہ تو سیاست دانوں کا ہوتا ہے۔ تاجر اور صنعت کار جو ہے وہ سیاست دانوں کے فیصلوں کی زد میں آ سکتا ہے۔ تو انہوں نے اپنے بیٹے میاں نواز شریف کو سیاست کے لیے تیار کیا۔ اس زمانے میں گورنر غلام جیلانی تھے، ضیاء الحق کا ماشاء اللہ تھا، اور انہوں نے ان سے گورنر صاحب سے جو بھی معاملات کیے، اس کے نتیجے میں میاں نواز شریف جو ہے وہ سیاست میں آئے، اور 1981 میں میاں نواز شریف جو ہے وہ پہلی بار پنجاب اسمبلی کے رکن بنے۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ ہی ان کا تعلق جو ہے اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ فوج کے ان مقتدر اداروں سے ہو گیا جو اقتدار کے لیے لوگوں کو تیار کرتے ہیں، سیاستدانوں کو اقتدار میں لاتے ہیں، پھر ان سے کام لیتے ہیں۔ تو میاں نواز شریف کو اسی زمانے میں جو ہے وہ پسندیدہ قرار دیا گیا، اور ضیاء الحق نے بھی ان کو بہت انکریج کیا، غلام جیلانی نے بھی ان کو بہت انکریج کیا، اور یوں میاں نواز شریف جو ہے پنجاب کے وزیر خزانہ بنے، اور وہ وزیر خزانہ جو ہے وہ 4 سال تک رہے، اور اس میں انہوں نے جو بھی کام کیے وہ ان کی تشہیر بھی ہوئی۔ 1985 کے جو انتخابات ہوئے اس کے اندر میاں نواز شریف جو تھے وہ 2 حلقوں سے، ایک صوبائی اور ایک قومی اسمبلی کے حلقے سے منتخب ہوئے، اور یوں جو ہے ان کا ایک نیا دور جو ہے وہ شروع ہوا۔ لیکن یہ دور کچھ زیادہ عرصے نہیں چلا، کیونکہ 1988 میں محمد خان جونیجو جو ہے ان کی حکومت کو ضیاء الحق نے برطرف کر دیا۔ لیکن ایک کمال کی بات یہ ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے جو اپنے لوگوں کو بچانے اور اپنے لوگوں کو آگے بڑھانے کا جو ایک رویہ ہوتا ہے، اس کی مثال نواز شریف ہے کہ 1988 میں جب یہ محمد خان جونیجو صاحب کی حکومت جو ہے وہ برطرف کی گئی تو تینوں صوبوں کے وزیر اعلیٰ جو تھے ان کو ختم کر دیا گیا، اور ان کی حکومتوں کو بھی ختم کر دیا گیا۔ لیکن میاں نواز شریف ایک ایسے وزیر اعلیٰ تھے جن کو وزیر اعلیٰ کے بعد نگراں وزیر اعلیٰ کنٹینیو کیا گیا، اور نگراں وزیر اعلیٰ کے طور سے میاں نواز شریف جو ہے انہوں نے اپنی حکومت جاری رکھی۔ وہ لاڈلے وزیر اعلیٰ تھے۔ نواز شریف جو ہے ان کو ضیاء الحق پسند کرتے تھے، اور یہ بھی اپنی
कई जाने नवाज शरीफ वो ज़ियाउल हक पर कुर्बान करने का जलसों में और तकरीरों में कहा करते थे। तो ये तो उनका इस्टेब्लिशमेंट से जो है एक मजबूत रिश्ता उस ज़माने में कायम रहा। फिर ये हुआ कि 1988 में जब बेनज़ीर भुट्टो मुल्क में अपनी हुकूमत बनाने के लिए उन्होंने अपने सफ़र का आगाज़ किया और उन्होंने बड़े बड़े जलसे किए और ज़ियाउल हक उनको रोकना चाहा। फिर ये हुआ कि 1988 में बेनज़ीर जो है उनके ख़िलाफ़ इस्टेब्लिशमेंट ने एक ऐसा रास्ता रोकने का तरीक़ा इख्तियार किया कि उसमें उनको मियाँ नवाज़ शरीफ की ज़रूरत पड़ी और उन्होंने मियाँ नवाज़ शरीफ को जो है वो मैदान में लेकर आए और उनके भी बहुत बड़े बड़े जलसे हुए। लेकिन हुआ ये कि बेनज़ीर जो है उस ज़माने में कामयाब हुई और उन्होंने हुकूमत बनाई, लेकिन पंजाब में जो हुकूमत बनी वो मियाँ नवाज़ शरीफ की थी और मियाँ नवाज़ शरीफ ने इस अरसे के अंदर बेनज़ीर भुट्टो के मरकज़ से जो ताल्लुकात थे उनको जो है चैलेंज किया और उन ताल्लुकात के अंदर उन्होंने हमेशा जो है इस तरह की खिलाफ वर्जियाँ की और ऐसे इक़दाम किए जिससे सूबों और मरकज़ के दरमियान तनाज़े की एक ऐसी इब्तिदा हुई जो आज भी जारी है। 6 अगस्त 1990 को मैं सलाहुद्दीन साहब के पास तकबीर के दफ्तर पहुंचा। मदीर तकबीर मोहम्मद सलाहुद्दीन साहब जो थे वो उस वक्त बहुत खुश नज़र आए और उन्होंने कहा भाई आज तुम्हें मेरा एक काम करना है। मैंने कहा हुक्म कीजिए। उन्होंने कहा आपको ये तार जो है वो फौरी तौर से जो है डाकखाने जाकर और ये तार जो है ग़ुलाम ईसा ख़ान को जो है वो आपको भेजना है। तो वो तार में जब लेके गया और वहाँ पे जब उन्होंने तार घर वालों ने उसको पढ़ा और देखा तो वो ग़ुलाम ईसा ख़ान को मुबारकबाद का तार था जो मियाँ मोहम्मद जो सलाहुद्दीन साहब ने बेनज़ीर हुकूमत के बरतरफ होने के ऊपर ग़ुलाम ईसा ख़ान को किया था और उसमें उनको मुबारकबाद दी थी कि उन्होंने बहुत बरवक्त और बहुत अच्छा और बहुत सही इक़दाम किया। तो ये जो हुकूमत बरतरफ हुई उसके बाद अक्टूबर में इंतख़ाबात हुए। तो अक्टूबर के इंतख़ाबात के अंदर इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद को जो है वो लॉन्च किया गया और इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद जो है उसके अंदर 9 सियासी जमातें जो है वो शामिल हुई और उसके अंदर जमात इस्लामी को शामिल नहीं किया जा रहा था। तो उस दिन जो है प्रोफेसर गफूर अहमद साहब जो है वो इदारे में आए और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में गफूर साहब ने ये ऐलान किया कि हमारे लिए रास्ते खुले हुए हैं। जमात इस्लामी को अगर इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद में शामिल नहीं किया गया तो फिर वो पीपल्स पार्टी की तरफ भी जा सकते हैं और उनकी ये धमकी कारगर हुई और अगले ही दिन जो है उनको इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद में शामिल कर लिया गया। यूँ ये एक ऐसा सफ़र का आगाज़ हुआ जो पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट जो जिस तरीक़े से अपनी हुकूमतें कायम कराती है, अपनी सियासी जमातों को इस्तेमाल करती है, वो उन्होंने उस वक्त इस्तेमाल किया और इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के बारे में बहुत सारी कहानियाँ, बहुत सारे मुक़दमात और बहुत सारे मामलात जो हैं वो अखबारात में भी हैं, अदालतों में भी हैं, फ़ैसले भी हैं और सब लोग जानते हैं कि इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद जो है वो किस तरह कायम हुआ था, इसकी हुकूमत किस तरह कायम की गई थी और इसमें इस्टेब्लिशमेंट का क्या किरदार था और मियाँ नवाज शरीफ को इसके लिए क्यों मुंतखब किया गया था। तो ये राब्ते मियाँ नवाज शरीफ के इस्टेब्लिशमेंट से रहे हैं। फिर बाद में जो ये हुआ कि ग़ुलाम ईसा ख़ान ने भी 1993 में इनकी हुकूमत को बरतरफ कर दिया, नवाज शरीफ की हुकूमत को,
اور یہ وہی واقعہ ہے جو میں آپ کو سنا رہا تھا کہ آواری ٹاورز میں اس حکومت کے برطرف کرنے کے بعد میاں نواز شریف آئے تھے اور یہاں بہت بڑا جلسہ تھا اور لوگ توقع کر رہے تھے کہ میاں نواز شریف جو ہے حکومت کے خلاف کوئی اقدام کریں گے، کوئی اعلان کریں گے، لوگوں کو حوصلہ دیں گے، لیکن وہ بہت ایک ایسے خاموش تباہ لیڈر کے طور سے آئے اور ایک روکھی پھیکی اور بہت ٹھنڈی سی تقریر کر کے چلے گئے۔ پھر 26 مئی کو جو 1993 میں سپریم کورٹ نے میاں صاحب کی حکومت کو بحال بھی کر دیا اور میاں صاحب جو ہے انہوں نے دوبارہ اعتماد کا ووٹ بھی لیا، اور لیکن پھر ان کا جو جھگڑا تھا وہ بڑھتا رہا۔ اس کے بعد جو انتخابات ہوئے اکتوبر 93 میں، اس میں بے نظیر بھٹو جو ہے وہ دوبارہ وزیر اعظم بن گئی اور میاں نواز شریف جو ہے وہ حزب اختلاف کے طور سے جو ہے انہوں نے رول ادا کرنا پسند کیا، لیکن یہ حکومت بھی بہت زیادہ عرصے نہیں چلی کیونکہ 5 نومبر 1996 کو فاروق لغاری نے بے نظیر بھٹو کی اس حکومت کو بھی ختم کر دیا۔ پھر 3 فروری 1997 کے انتخابات میں نواز شریف جو ہے ان کو بھاری اکثریت سے کامیاب کرایا گیا، اور اس بھاری اکثریت سے کامیاب ہونے کے بعد انہوں نے بہت سارے جو ہے وہ قوانین میں تبدیلی کی اور بہت سارے فیصلے کیے۔ 3 بار وزیر اعظم جو ہے نواز شریف بنے، لیکن اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ میاں نواز شریف جو ہے ان کو یہ شوق چرایا کہ وہ جو ہے وہ جو خلافت اور کا جو ہے وہ تاج سر پہ رکھیں اور وہ خلیفہ وقت بنے اور تخت لاہور جو ہے اس کے ذریعے وہ پورے ملک کے اور مسلمانوں کے ایک قائد بنے۔ تو وہ جو کچھ بھی اقدامات کر رہے تھے اس کے اندر پھر ایک ایسا موڑ آیا کہ انہوں نے چیف آف اسٹاف جو ہے ان کو تبدیلی کرنے کے لیے ایک اچانک فیصلہ کیا، اور ایک دن بٹ صاحب کو انہوں نے بلا کے ایوان وزارت میں ان کو جو ہے فیتے بھی لگائے اور ان کی تقرری کا اعلان کیا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی چونکہ پرویز مشرف اس وقت سری لنکا کے دورے پہ تھے اور فوج کے اندر جو ہے وہ ایک ایسی لہر ہوئی، اور اس لہر کے نتیجے میں جو ہے راتوں رات جو ہے وہ پاکستان میں ماشاء اللہ لگ گیا، اور مشرف جب آئے تو پھر ایک طویل 10 سال کا عرصہ جو ہے وہ ملک جو ہے ماشاء اللہ کے جنگل میں چلا گیا۔ یہ نواز شریف کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی کا یہاں سے آغاز ہوا، اور میاں نواز شریف جو ہے اس عرصے کے اندر جو ہے وہ جیلوں میں بھی رہے، ان کے اوپر مقدمات بھی بنے، ان کو جو ہے سزائے موت کی عمر قید کی بھی سزا سنائی گئی، لیکن پھر یہ ہوا کہ سعودی عرب جو ہے ان کی مدد کو آیا۔ تو یہ دیکھیے کہ جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، جو ان کے تعلقات کتنے ہوتے ہیں، وسیع حکومتیں ہوتی ہیں، جو بڑی بڑی حکومتیں ہوتی ہیں جو ان کی پشت پہ کھڑی ہوتی ہیں، انہیں بچانے کے لیے میدان میں آتی ہیں۔ تو سعودی عرب نے جو ہے ان کو جو ہے وہ پناہ دی، اور وہ جو ہے سعودی عرب میں رہے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے مشرف دور میں یہ کوشش بھی کی کہ وہ کسی طریقے سے پاکستان دوبارہ آئیں، لیکن ان کو ایک دفعہ آنے پر طیارے میں دوبارہ واپس بھیج دیا گیا، اور پھر ایک معاہدہ ہوا۔ یہ معاہدہ کیا ہوا یہ آج تک کوئی کسی کے پاس اس کی دستاویز تو نہیں ہے، لیکن اس معاہدے کے نتیجے میں میاں نواز شریف نے یہ لکھ کر دیا کہ وہ سیاست میں نہیں رہیں گے، وہ ملک سے باہر رہیں گے، اور یہ سارے سلسلے ہوئے۔ لیکن اس کے باوجود پھر میاں صاحب جو ہے وہ سیاست میں آنے کے لیے کوشش بھی کرتے رہے، گامزن بھی رہے، اور اب جو ہے یہ صورتحال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ دوبارہ سے میاں نواز شریف کو لانے کے لیے تیاریاں کر رہی ہے۔ ان کو دوبارہ سے ایک 75 سالہ بوڑھے شخص کو دوبارہ سے قوم پر مسلط کیا جا رہا ہے، اور میاں نواز شریف
اس ملک میں کیا انقلاب لائیں گے اور اس ملک کی معیشت کو کس طرح بہتر بنا سکیں گے، کیونکہ میاں نواز شریف جو ہے اپنے خاندان سے، اپنے قریب کے لوگوں سے آگے کی کبھی بھی نہیں سوچتے۔ انہوں نے ہر بار پاکستانی معیشت کے لیے اسحاق ڈار ہی کو آگے بڑھایا، اور اسحاق ڈار کے جو سیاہ کارنامے ہیں وہ پوری قوم اس سے واقف ہے۔ تو اب بھی ان کے پاس کوئی لائے عمل نہیں ہے، کوئی ایسا جادوئی ترکیب نہیں ہوگی کہ وہ ملک کے اندر دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں گے اور ملک کے اندر جو ہے وہ کوئی ایسا انقلاب آ جائے گا، معیشت سدھر جائے گی۔ تو یہ ایک سلسلہ ہے جس کو عمران خان نے چیلنج کیا تھا، اور وہ ہمیشہ یہ کہتے رہے تھے کہ میں یہ باری باری آنے کا سلسلہ ختم کر دوں گا اور ان کو اب باریاں نہیں لینے دوں گا، میں ان کو NRO نہیں دوں گا۔ اور وہ جو بات یہ کہتے تھے کہ NRO نہیں دوں گا، تو وہ آج سچ ثابت ہوئی کہ یہ جو PDM کی حکومت بنی، اس نے گزشتہ 1 سال میں صرف اور صرف اپنے قرضے معاف کرائے ہیں، یا اپنے جو مقدمات ہیں ان کو ختم کرایا ہے، یا اپنے جو بھی ان کے سیاہ کارنامے تھے ان پر پردہ ڈالا ہے، اور اب یہ دوبارہ سے جو ہے اس ملک میں حکمرانی کرنے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ میاں نواز شریف کو لایا جا رہا ہے، ملک کے اندر ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں، تو یہ ساری صورتحال جو ہے عوام کے لیے کسی طور سے قابل قبول نہیں ہے۔ انشاءاللہ جو بھی حالات ہوں گے اس کے اندر لوگ نکلیں گے، اپنی رائے کا اظہار کریں گے، ووٹ کی طاقت سے تبدیلی بھی لائیں گے، اور اپنی اس منتخب قیادت کو لے کر آئیں گے